ایک نماز تہجد کے لیے سو کر جاگ وجہ سے جاگتا رہا. میرے بھائی یاد رکھو کہ یہ لوگوں نے مسئلہ بنا دیا ہے کہ تہجد کے لیے پہلے سونا ضروری ہے, سو کے اٹھے, غلط بات ہے. عشاء کی نماز کے بعد سنت موقعہ اور وطروں کے بعد جتنی بھی نفل پڑھو گے سب تہجد ہے. رات کے آخری حصے میں پڑھنا زیادہ افضل ہے, ورنہ سونے سے بھی پہلے تہجد پڑھ کے سو جائے. یہ تو لوگ خود مسئلے گھڑتے ہیں نا, اس کا کیا کیا جائے.